استاذ الحفاظ عالمی شہرت یافتہ قاری محمد نعمان جعفر صاحب حافظہ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين۔ قالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين
وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم العزيز العليم وامر الذنب وقابل الدوب شديد العقاب ذي الطول بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا. مومن تو وہ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں, اور جب ان کے سامنے قرآن کریم کی آیات تلاوت کی جائیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. ماشاءاللہ, بہت ہی پیارے انداز میں
حضرت شیخ نعمان صاحب ماشاءاللہ تلاوت قرآن کریم فرما رہے تھے۔ میں دوبارہ مشکور ہوں قاری محمد تنویر فاتح صاحب اور استاد عبدالحفیظ صاحب کا، جن کی بتاوت سے الحمدللہ قاری صاحب یہاں تک پہنچے۔ تو اپنے بچوں کو بھائی قرآن سکھاؤ، قرآن پڑھاؤ۔ قرآن کریم سکھانے سے ہی آپ اور آپ کے اولاد کی عزت ہے۔ بچوں کو اپنے صاحب کردار بناؤ، بچوں کو اپنے صاحب کردار بناؤ، انہیں قرآن پڑھاؤ، انہیں قرآن سکھاؤ۔ بچوں کو اپنے صاحب کردار بناؤ، انہیں قرآن پڑھاؤ، انہیں قرآن سکھاؤ۔ میں نہیں کہتا انگریزی نہ پڑھانا، میں نہیں کہتا انجینئر نہ بنانا، مگر سب سے پہلے ان کو ارکان اسلام سکھاؤ، اپنے بچوں کو صاحب کردار بناؤ، اپنے بچوں کو قرآن سکھاؤ، قرآن پڑھاؤ۔ یہ لوگ اپنے اپنے خدا بچانے کی فکر میں ہیں، یہ لوگ اپنے اپنے ایمان بچانے کی فکر میں ہیں۔ انہیں بتاؤ خدا خیریت سے ہے، ایمان بچاؤ، ایمان بچاؤ۔ اولاد کو اپنی قرآن سکھاؤ، اولاد کو اپنے قرآن پڑھاؤ۔ میں دعوت خطاب دینے والا ہوں فضیلت الشیخ محترم جناب حافظ عبدالغفار آوان حافظہ اللہ کو۔ آپ الحمدللہ خوش ہیں، مجھے ظہر کے بعد تقریباً 15 سے 20 کالے آئی ہیں کہ جی جناب اسماعیل لطیف صاحب ادھر آئیں گے کہ نہیں۔ میں نے کہا جی انشاءاللہ العزیز، پچھلے سال تو چلو جو ہو گیا، اس مرتبہ انشاءاللہ ضرور آئیں گے۔ تو الحمدللہ وہ بھی اسٹیج پر تشریف فرما ہے، پروفیسر عثمان خالد صاحب بھی تشریف فرما ہیں، محترم جناب عبد الرحمان شیخوپوری حافظہ اللہ وہ بھی الحمدللہ تشریف فرما ہیں۔